अस्सलाम वालेकुम। हस्बे हाल में बहुत बहुत खुश आमदीद। मैं हूं आफ्ताब इकबाल, आपका होस्ट, और मेरे साथ है नाजिया और अजीजी। आप दोनों को भी बहुत बहुत खुश आमदीद। ख्वातीन हज़रात, हमेशा की तरह हम पहले सुनेंगे आज का एजेंडा और उसके बाद सिलसिला शुरू करेंगे बातचीत का। जी नाजिया। जी सर, आज हम गुफ्तगू करेंगे शर्म अल शेख में तय पाने वाले मामलात पर, फूड स्ट्रीट लाहौर के बुरे हालात पर, शहबाज शरीफ के लिए खादमे पंजाब की बजाय तंदूर पंजाब जैसे खिताबात पर, और ठंड प्रोग्राम में आज है वापडा, और साथ ही हम मुख्तसर सा जायजा लेंगे जरदारी नवाज मुलाकात का। खबरों पर तबसरा करेंगे अजीजी, और इसके अलावा आप देखेंगे वीडियो क्लिप और खसूसी तस्वीर। और इसके अलावा नाजरीन अजीजी और नाजिया बेग तुआई करेंगी खोचल की इसकी आवारागर्दी पर। अब मुझे ये बताओ, ये जो तुम हर दूसरे दिन ये दानश्वर और ये अपना सहाफी सारे इकट्ठे होके चले जाते हो बाहर सरकारी खर्चे पे, तुमने ये को सरकारी खजाने को फुफड़ का माल समझा हुआ है? ये क्या बेहूदगी है, फुफड़ का माल समझा? नहीं तो किस लिए साथ जाते हो? मेरा मतलब है वजीर आजम साहब या सदर साहब जाते हैं तो क्या साथ क्या करने जाते हो? बेवकूफ, वहां पे मॉरल सपोर्ट देनी होती है जब इंडिया, और खास तौर पे इंडिया और अमेरिका का जब मामला आता है। हर जगह पे नहीं, मैं इस हक में नहीं हूं साथ जाने, लेकिन इस जैसे इशू ये तो बड़ा अहम था। इस पे तो मनमोहन सिंह के साथ मुलाकात थी। क्या मॉरल सपोर्ट देते हो वजीर आजम साहब को? पीछे इटे रखते हो रल के, वो मुर्शद पा गई है ट्रक के जो पीछे की तरफ रेड पड़ते हैं। यार कमाल है, ये तुम्हारा मसला ही नहीं है, तुम समझ सकते ही नहीं। यार मैं क्यों नहीं समझ सकता? मैं कबूतर पकड़ता हुआ ट्रांसफार्मर से चमड़ गया था। मेरी मत बजी हुई है, मुझे नहीं समझ आती। यार मेरी बात सुनो, तुम मुझे इतना इजी ले लेते हो यार। मैं इजी नहीं लेता, मैं इस हक में हूं, मैं तुम्हारे साथ दे रहा हूं, ये अच्छी बात है। सरकारी खजाने पर बोझ कम से कम पड़ना चाहिए। तो फिर इनकार करना था ना जाने से। ओ मेरे भाई, यहां तो मुझे 10 दफा मौका मिले ना, इंडिया का मामला हो, मैं 10,000 दफा जाऊंगा। नहीं किस लिए जाओगे? मतलब को ऐश्वर्या ने भी आना था उधर से। कमाल करते तो। या मधुरी आ रही थी इंडिया का तस्वर आते ही ये ऐश्वर्या और मधुरी क्यों तुम्हारे आसाब? नहीं और क्या, वो छोटी मक्खी का शहद बेचती है जिसका जिक्र करूं भाई। यार क्या तुम्हें ना समझ आनी है ना मैं समझा सकता। अच्छा चलो, मुझे नहीं ना जी समझ आई। अब्बास सत्तर साहब तो सबसे सीनियर सहाफी हैं, उनको तो जाके समझाओ। उन्होंने तुम लोगों के खिलाफ कॉलम लिखा है कि ये मुंह उठा के गरीब मुल्क के सहाफी चले जाते हैं खर्चा कराने के लिए। मैं बड़ी हद तक अब्बास सत्तर साहब के साथ एग्री करता हूं। तो फिर क्यों गए हो? यार मेरी बात तो सुन लो, मैं तुम बार बार कह रहा हूं। बताएं जनाब। मैं जो पूरी दुनिया में जो रिवाज है ना, वो ये होता है कि अखबारें, रिसाले, टीवी चैनल्स अपने बंदे भेजते हैं। अच्छा ठीक। पाकिस्तान में ये बिल्कुल उलट है। पाकिस्तान में ये कहते हैं कि जनाब हमारे पास इतने वसाइल नहीं है कि हम एक एक बंदा भेजना, लाख 2-2 लाख रुपया लगता है उसके ऊपर। अच्छा खर्चा आता है, वो सारा फिर गवर्नमेंट पे डाल देते। देखें और ये होना ही नहीं चाहिए। जब सरकारी मीडिया आता जाता है ना, सरकारी मीडिया मतलब पीटीवी है, मतलब एपीपी के नुमाइंदे हैं, तो फिर कवरेज इज नो प्रॉब्लम। आपको फुटेज मिल जाती है, आपको खबर मिल जाती है, वो पूरे मीडिया को फराहम कर दी जाती है सरकारी सतह पर। ये तो मसला हल हो गया। अच्छा। इसलिए मैं अब्बास सत्तर साहब के साथ एग्री करता हूं कि ये जो ताइफे के ताइफे जाते हैं ना जहाज भर भर के, जो ज़ियाउल हक से ये रीत शुरू हुई थी। अच्छा। और फिर मुशर्रफ ने और शौकत अजीज ने उसको, और नवाज शरीफ साहब ने खास तौर पे नुक्ता कमाल तक पहुंचाया था। ये नहीं होना चाहिए। लेकिन मैं तुम्हें हल्फिया कहता हूं कि अगर इंडिया पाकिस्तान के मामलात हैं तो ज्यादा से ज्यादा सहाफियों को मेरे अगर इख्तियार में हो ना, तो मैं ज्यादा से ज्यादा दानिश्वरों को भेजूं। बखुदा ट्राई टू अंडरस्टैंड। अब गुस्से में ना इसको सिर्फ समझने की कोशिश करो। वहां पर जो माहौल हम देखते हैं ना, आपने नाम सुना होगा बरखा दत्त का। उसके खवास में सरे फहरिस्त यह है कि पाकिस्तान के खिलाफ उससे ज्यादा अच्छी जहर फशानी कोई कर नहीं सकता। पाकिस्तान के खिलाफ आग उगलती कोई मशीन है ना, तो वो बरखा दत्त है। और इतना अच्छा बोलती है, आर्टिकुलेट बोलती है, लोग उसको सुनते हैं। अच्छा, वहां पर इंटरनेशनल मीडिया आया होता है, बीबीसी वहां पर होती है, CNN होता है, अल अहराम के लोग वहां पर मौजूद। मैं इजिप्ट की मिसाल आपको दे रहा हूं। आपका क्या ख्याल है, ये पूरा जहाज भर के जो मनमोहन सिंह साहब पहले पेरिस गए, वहां से आए थे, ये पूरा उनका वफद जो है जिसमें इतने ज्यादा सहाफी थे, वो पेरिस से होके आ रहे थे। सीधी टिकट नहीं मिली होगी? नहीं सीधी नहीं, वहां पे अपने दूसरे काम से गए थे। हम तो उनके मुकाबले में मेरा ख्याल है 1/4 से भी कम थे। लेकिन आप ये देख लीजिए, बड़े मीनिंगफुल, ये जितने लोग गए थे बड़े बिजी एंकर्स थे। ट्राई टू अंडरस्टैंड, बड़े अहम प्रोग्राम्स करने वाले, टीवी शोज करने वाले। हामिद मीर वॉज देयर, पीजे मीर वॉज देयर,
کٹرینا حسین وہاں پہ گئی تھی, وہاں میں زبیری وہاں پہ تھے, مجیب الرحمان شامی تھے, یہ بڑے اہم لوگ ہیں, مذاق نہیں ہے یہ. نہیں تم بھی شکل سے ہی بیوقوف لگتے ہو, بندے تو تم بھی بڑے اہم ہو. تمہاری بڑی مہربانی. میں پھر تم سے سوال پوچھ رہا ہوں کہ کیا یہاں کا میڈیا اس پوزیشن میں ہے کہ اپنے بندے بھیجے اتنے زیادہ؟ وہ نہیں بھیجتے تو پھر کیا کریں؟ اچھا میرے ذہن میں یہ آتا رہا ہے کہ مرشد پاک ادھر فارغ نہیں ہوتے اور آپ لوگوں نے کوئی تویج بھی لینا تھا اس لیے ادھر گئے تھے. نہیں, یہ صرف اور صرف اس لیے ہوتا ہے کہ جب وہاں پر کلبز بنے ہوتے ہیں, اندر مذاکرات ہوتے ہیں, باہر بیٹھے ہوتے ہیں, گاسپ ہو رہی ہوتی ہے, گفتگو ہو رہی ہوتی ہے, ایک پاکستان کا موقف دیا جا رہا ہے, دوسری طرف انڈیا کا موقف دیا جا رہا ہے, وہ جو جن لوگوں کا میں نے نام لیا جو وہاں کے جو انڈین صحافی ہیں, بڑے سرخیل جو ان کے ہیں, وہ وہاں کے میڈیا کو پلوٹ کر رہے ہوتے ہیں ہمارے خلاف. یعنی گفتگو کا ٹینس ہو رہا ہوتا ہے. ہاں, اس سے بھی بدتر, ٹینس سے بہت اوپر کا کام ہو رہا ہے. ون ڈے کرکٹ 2020 میچ ہو رہا ہوتا ہے. اچھا, اور یہ سلاگنگ ہو رہی ہوتی ہے, آخری اوورز چل رہے ہوتے ہیں. وہاں پر مجھے بڑی خوشی ہے, مجیب الرحمان شامی صاحب نے بڑی لاجواب گفتگو ایک دو جگہوں پہ کی. سب نے. شامی صاحب تو اس قدر معزز آدمی ہے, جہاں بیٹھے ہوں لگتا ہے دفعہ چتالی لگی ہوئی ہے. اللہ جانتا ہے میں تو ان کے ہوتے ہوئے کھنگتا بھی اندر کی طرف. کیوں, وہ کیوں ایسے کر لیتا ہوں, میں نہیں کھنگتا. کیوں, ان کی دہشت ہے بڑی. غصہ کر جاتے ہیں بزرگ, مارتے ہیں. ویسے بہت شاندار آدمی. مجھے پتا ہے یار, انٹرنیشنل میڈیا اتنا زیادہ ہوتا ہے, اتنے مندوبین نہیں ہوتے جتنے ٹی وی کیمرے ہوتے ہیں. وہ آپ سے ریکویسٹ کر رہے تھے بھائی جان اگر آپ 2 منٹ صرف ہمیں دے دیں, وہ اس سے قطع نظر کہ آپ کون ہیں, آپ کہاں سے ہیں, اپنا تعارف کروائیے اور بولیے. تو ادھر جو سینکڑوں کیمرے آتے ہیں ان میں کوئی ایسا بڑا کیمرہ نہیں ہوتا جس میں میرا منہ بھی پورا آ جائے. مجھے کیوں نہیں لے کے جاتے بھائی؟ تمہیں نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ تمہیں لے کر, جب انڈیا کے ساتھ اب یہ جو کمپوزٹ ڈائلاگ انشاءاللہ تعالی ہمارا لیٹر شروع ہوگا. یار میرا خیال میں اتنا سا تھا جب سے تم مجھے کہہ رہے ہو کہ تمہیں لے کے جائیں گے, مجھے توڑے نکل آئے ہیں اور تم ہر دفعہ یہی کہہ دیتے ہو انشاءاللہ تمہیں لے کے جاؤں گا. لے کے میں نے نہیں جانا, میں تو ریکمینڈ کروں گا کہ بھائی جان آپ عزیزی کو لے کر جائیں. اچھا مجھے یہ بتاؤ کہ چلو اگلے انجینئرنگ پہ غور کرو ذرا. میں نے سنا ہے یہ نہیں چاہتا کہ تم اس کی بات سنو یار, نہ اس کو یہ کام کرو, شاباش. وہاں سنا ہے اریانیت بہت ہے یار, یہ کیا چکر کیا ہے, یہ جگہ کیا ہے, یہ جو شرم الشیخ ہے کیا ویسے؟ اس کا اس حسرت سے کیوں ذکر کر رہے ہو کہ وہاں اریانیت بہت ہے؟ یہ کوئی اتنی بڑی بات ہے کہ جس پر تم مرے جا رہے ہو کہ وہاں پہ اریانیت نہیں؟ تو میں تو اس لیے لک لکا کے کہہ رہا ہوں کہ وہاں سے مرشد پاک سرکار گئے ہوئے تھے, تو میں ذرا چاہ رہا ہوں کہ کھل کھلا کے نہ گال کروں. یہ جو شرم الشیخ ہے نا, یہ صحرائے سینائی کی جنوب مشرقی پٹی ہے. اچھا, اس پہ یہ ریزورٹ ہے, بڑی خوبصورت بحرہ احمر جو ہے نا, ریڈ سی کے اوپر, بہت خوبصورت جگہ ہے. وہاں دیکھ سکون ہے, بڑی لاجواب جگہ ہے. اس کو یورپینز نے اپنی ایک ہالیڈے ریزورٹ بنا دیا. اچھا, وہ چھٹیاں گزارنے گرمیوں میں آتے ہیں. گورے؟ ہاں گورے, ہاں انگریز کیا. اچھا, ادھر چھٹیاں منانے آتی ہیں؟ ہاں ادھر چھٹیاں منانے آتے ہیں. ذرا بے صبرے نہ ہو, آرام سے سن لو پہلے. نہیں تھوڑا سا مجھے پتا ہے نا, میں نے سنا ہے ادھر کچھے پہن کے سمندر کے کنڈے پہ چھٹی منا رہے ہوتے. وہ اپنا رنگ جو ہے نا, انہیں یہ کمپلیکس ہے کہ ہم گورے اچھے نہیں لگتے. اچھا, یہ جو چٹے سفید ہے نا, یہ اتنے اچھے نہیں لگتے. اس کو وہ ٹین کرتے ہیں, اس کو اس کے اندر تھوڑا سا براؤنش ٹچ دیتے ہیں. اچھا اچھا, جیسے تھوڑا سا سڑا سا ہوتا ہے نا, جو ایک اس کا رنگ مٹی کا رنگ, وہ ایگزیکٹلی مٹیالہ رنگ جو ہے, وہ کیا کرتے ہیں, وہ تیل شیل لگا کر دھوپ میں پڑے رہتے ہیں, اور وہ اچھی دھوپ ہوتی ہے. میں نے دیکھا ہوا ہے جیسے کنک سکڑے پائی ہوتی ہے, اس طرح بڑے گورے پڑے ہوتے ہیں. تم نے کہاں دیکھا گڈانی کے ساحل؟ یار چپ کر جا, مجھے یہ بتا. نہیں تم نے کہاں دیکھا, مجھے پہلے یہ بتا. تو یہ بتائیں نا, آپ نے کہاں دیکھ لیا یار؟ ادھر تصویریں نہیں پہنچتی. حد ہو گئی ہے یار تمہارے والی. اچھا, یہ اسرائیلی قبضے کے دوران, جب اسرائیل عرب جنگ ہوئی تو اسرائیلی قبضے کے دوران یہ اس کا نام شرم الشیخ رکھ دیا گیا. اسرائیلیوں نے رکھا تھا. یہ جو تم حالات بتا رہے ہو, نام تو اس کا بشرم الشیخ ہونا چاہیے تھا. سے میری بات سنو, یہ تمہارا منہ کیوں اتنا اترا سا ہے؟ میں وہاں کام کرتا رہا ہوں, مزدوری کرتا رہا ہوں. مزدوری کیا کرتے رہے ہو تم؟ کلو پترا کو دھوپ سے اٹھا کے چھاں میں رکھتے رہے ہو, یا فراؤنڈ کی مالش کرتے رہے ہو, یا ساحل سمندر پہ جا کے رات کو کچھے کٹھے کرتے تھے تم, یا فراؤنڈ سے بحث کرتے رہے ہو. یار بہت ہی ذلیل آدمی ہو تم. کیا ادھر محنت مزدوری کیا کیا تم نے, پتا بھی تو چلے. تم تصور نہیں کر سکتے کہ میڈیا پہ پریشر کتنا تھا. کیا پریشر ہوتا ہے؟ صحافی ایک دوسرے کے موڈیوں پہ بیٹھ کے باتیں کر رہے ہوتے ہیں. کیا پریشر ہوتا ہے؟
تم کوئی غصہ ہے تمہیں جو غیر ضروری تھا, بےہودہ سا غصہ جو نکالنے کے نہیں تو تم کیوں اتنا منہ اتار کے ادھر سے آ گئے ہو بھائی؟ چل تم تو فریش لگ رہے ہو نا, تم تو اچھے لگ رہے یہ کافی زیادہ اب مجھے بس اتنا ہی کہہ کہ فریش کر دیتے ہیں بھائی تم بڑے فریش ہو. نہیں, فریش ہو آج غیر ضروری طور پہ چہک رہا ہے یہ. یار تم میری فریشنس لے لو, مجھے ایک دفعہ بشرم الشیخ کا دورہ کروا دو. بشرم الشیخ, انہوں نے نام شیخ نہیں کہتا شیخ. اچھا یہ شیخ ہے؟ ہاں یہ شیخ نہیں. یار ہمارے منہ پہ تو شیخ ہی چڑھے ہوئے ہیں. خواتین حضرات, we'll take a break, stay with us.